बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। नादरीन, सबसे पहले तो ये है कि निज़ाम पूरा का पूरा ही फंस गया। अब किसी को समझ नहीं आ रही कि निकलना कैसे है, और जिस आदमी की वजह से फंसा है वो पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने 3 साल तक इमरान खान साहब का एक एक लम्हा रिकॉर्ड किया है, एक एक जुमला और एक एक चीज़ रिकॉर्ड की है। इतना ज़्यादा अंडर ऑब्जर्वेशन में कभी भी किसी को नहीं रखा गया। बाकायदा इस काम के ऊपर ऑफिसर्स लगाए गए हैं कि रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर इमरान खान को सुनो, रोज़ाना की बुनियाद पे इमरान खान को देखो, वो क्या करता है, क्या खाता है, कैसे बात करता है, किन चीज़ों पे गुस्सा करता है, किन चीज़ों पे गुस्सा नहीं करता। तो इमरान खान की शख्सियत को समझने में थोड़ी मदद मिले ताकि उसको शिकस्त दी जा सके। लेकिन एक एक लम्हा रिकॉर्ड करने के बावजूद, सारे तजर्बे करने के बावजूद, अपनी एक्सपर्टीज इस्तेमाल करने के बावजूद, निज़ाम को जो वाहिद बात समझ में आई वो ये है कि ये आदमी समझ से बाहर है, ये आउट ऑफ सिलेबस आ गया ये आदमी, और ये अब क्या करेगा, किस तरह करेगा, आप इसको प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। आसाब की लड़ाई में मैंने आपको आज से 3 साल पहले, 4 साल पहले कहा था कि जब भी कभी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट आसाब की लड़ाई इमरान खान से लड़ेगी, 100 में से 100 मरतबा इमरान खान जीतेगा। वो आसाब की लड़ाई में इनसे कभी नहीं हारेगा, उसके आसाब बहुत मजबूत हैं। और ये बात पाकिस्तान में ये सिर्फ मिलिट्री जर्नैलों को समझ नहीं आएगी, ये दुनिया भर में जिन लोगों ने इमरान खान से पहले मुकाबला किया है वो भी इस बात को जानते हैं और इस बात की गवाही देते हैं। दुनिया के बेहतरीन स्पोर्ट्समैन कहते हैं कि हमने इस जैसे मजबूत आसाब का आदमी नहीं देखा। तो इमरान खान साहब को हराने का कोई बंदोबस्त हो नहीं रहा और अपने जीतने का कोई जुगाड़ लग नहीं रहा। यानी इमरान खान को कैसे हराएं? जब तक पब्लिक उसके साथ है आप उसको जबरदस्ती तो हरा सकते हैं, आप धांधली और 2 नंबरी से हरा सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि इमरान खान को हराने का कोई बंदोबस्त हो नहीं रहा और जाली हुकूमत बना के उससे मुल्क चलाने का भी कोई बंदोबस्त नहीं हो रहा। यानी मुल्क चल ही नहीं रहा। तो बार बार करते ये है कि जाके इमरान खान को एक नई डील ऑफर करते हैं, हर थोड़े अरसे के बाद एक नई डील ऑफर करते हैं। डील क्या होती है? हर मरतबा कहते हैं जी आप इतना अरसा चुप रह जाएं, आप इतना अरसा साइड पे चले जाएं, आप इतना अरसा इंतजार कर लें, फिर इलेक्शन आ जाएगा, आप हमारी ये वाली बात मान लें, आप हमारी वो वाली बात मान लें। देखिए, रास्ता निकालने के लिए तो इमरान खान रास्ता निकालेगा। वो एक सियासतदान है, कोई रैम्बो फिल्म नहीं चल रही यहाँ पे, कोई कमांडो एक्शन फिल्म नहीं चल रही। वो एक सियासतदान है, वो सियासी तरीके से मसले का हल निकालेगा। इमरान खान को रॉकेट लॉन्चर लेकर जेल में नहीं बैठे हुए, ना इमरान खान ने बाहर आके कोई एटम बम का बटन दबा देना है, या ना इमरान खान ने कभी क्लाशनकोफ लेके, वो अच्छी तरह मुझे याद है इमरान खान साहब ने ये बात हमें एक मरतबा से ज्यादा मरतबा बताई, और ये शायद आपने कभी सुनी भी होगी कि कराची में जब बहुत सारी मुसल्ला जमातें होती थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एकदम कराची में ऊपर जा रही थी, तो इमरान खान साहब को यह मशवरा दिया गया और बार बार दिया गया कि हमें भी अपने कुछ मुसल्ला लोग रखने चाहिए, कराची में अब सर्वाइव ही नहीं कर सकते। तो इमरान खान ने कहा था कि अगर हमने मुसल्ला विंग बना लिया तो हम कराची को कभी आजाद नहीं करवा पाएंगे। वो इस बात में मानता ही नहीं है हथियारों में, वो इस बात में मानता ही नहीं। हाँ, वो स्ट्रगल के अंदर मानता है, जिद्दोजहद के अंदर मानता है, जमहूरियत में और बातचीत में मानता है। तो इमरान खान ने तो बाहर आके भी टेबल पे ही बैठना है, कोई उसने बंदूक तो चलानी नहीं। अब टेबल पे बैठने के लिए मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के पास ना ये इमरान खान को फेस कर सकते हैं, ना उसकी आंखों में आंखें डालकर देख सकते हैं। ये इमरान खान तो बहुत दूर की बात है, और बहुत सारे लोग हैं, हसान न्याजी की आंखों में आंखें डालकर नहीं देख सकते, यास्मीन राशिद का सामना नहीं कर सकते, ये सनम जावेद का सामना नहीं कर सकते। मैं एक आम सा आदमी हूं, मेरी आंखों में आंखें डाल के इनमें से कोई भी नहीं देख सकता, जितना मर्जी बड़ा ऑफिसर हो। क्या करेगा? शर्मिंदा होगा, और क्या होगा। तो इमरान खान ने इनको दीवार के साथ लगा दिया। अब ये उसको डील देते हैं बार बार कि किसी तरह को डील मिल जाए जिससे हमें फेस सेविंग मिल जाए। इमरान खान उसके ऊपर मानने को तैयार नहीं है। अब रास्ते सिर्फ 2 बचे हैं हमारे पास, पाकिस्तान के पास सिर्फ 2 रास्ते बचे हैं। नंबर 1 ये है कि या तो एस्टेब्लिशमेंट तौबा कर ले और पाकिस्तान में नए इलेक्शन करवाए और पाकिस्तान को नॉर्मल मुल्क की तरह चलने दे, और जो जाली निजाम बनाया हुआ है उसको सहारा देना बंद कर दे। एक तो तरीका ये है। दूसरा तरीका यह है कि अवाम बाहर आए और सूरत हाल को अपने कंट्रोल में ले ले, और यही सारा कुछ एस्टेब्लिशमेंट से जबरदस्ती करवा ले कि जनाब पीछे हट जाए, आपका कोई ताल्लुक नहीं है, आप जाली निजाम को सहारा नहीं दे सकते, और इलेक्शन होने दें, पाकिस्तान में नया इलेक्शन करवाया जाए और आप तौबा तायब करके साइड पे हो जाएं। आज के बाद आपने सियासत में रोल प्ले नहीं करना। यही रास्ता रह गया। इमरान खान के बारे में क्योंकि बात हो रही है, तो इमरान खान की बहन अलीमा खानम का जो स्टेटमेंट है वो आज सुबह से वायरल है, और वो इमरान खान साहब के हवाले से। और इमरान खान ने जेल से पैगाम भेजा कि मेरी बहनों से कहो मेरे लिए आवाज उठाए, मुझे नजर नहीं आ रहा। अब ये जो इमरान खान की एक आंख का इशू है ये बहुत बढ़ता जा रहा है। मैं देखें, ना आप जानते हैं, ना मैं जानता हूं, ना इमरान खान की बहनें जानती हैं।
یہ صرف سرکار جانتی ہے کہ انہوں نے عمران خان کے ساتھ کیا کیا ہے۔ عمران خان کی آنکھ کتنا کام کر رہی ہے اس کے لیے سورسز سے آنے والی خبر ہمیں بتاتی ہے۔ حکومت خود کہہ چکی ہے کہ ان کی 85% آئی سائٹ ختم ہو چکی ہے۔ یہ حکومت کا اپنا دعویٰ ہے۔ اب اس سے زیادہ اگر اور ختم ہو گئی ہے تو پھر تو وہ دیکھنا 15% ہوتا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ آپ 15% دیکھنے کی کوشش کریں، 15% کا ویژن کچھ بھی نہیں ہوتا۔ آپ سامنے کھڑے ہوئے آدمی کو پہچان نہیں سکتے۔ تو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے نظر نہیں آ رہا، میری بہنوں سے کہو میرے لیے آواز اٹھائیں۔ جو ڈاکٹرز آئے ہیں میں ان سے مطمئن نہیں ہوں، جو چیک کرنے کے لیے آتے ہیں عمران خان صاحب کو، انہوں نے کہا میں ان سے مطمئن نہیں ہوں۔ ڈاکٹر عاصم یوسف اور ڈاکٹر فیصل سلطان، ان سے کہا جائے کہ میری بلڈ ٹیسٹ رپورٹس چیک کریں۔ یہ علیمہ خانم نے ٹویٹ کر کے عمران خان صاحب کے حوالے سے بتایا۔ ناظرین، ایک بڑی پازیٹیو چیز ہوئی ہے۔ دیکھیں، جب نیگیٹو تھی تو میں نے اس کو نیگیٹو بتایا تھا، جب پازیٹیو ہے تو پھر میرا کام ہے کہ میں یہ بھی بتاؤں کہ اب وہ چیز ٹھیک ہوئی ہے۔ شفیع اللہ جان نے ایک سٹیٹمنٹ دیا، انہوں نے کہا کہ ہم نون لیگ سے ڈبل ظلم کریں گے، ہم ان سے انتقام لیں گے۔ میں نے اس سٹیٹمنٹ کے اوپر وی لاگ کیا اور میں نے اس کی مذمت کی کہ اگر آپ نے بھی آ کر بدلہ لینا ہے اور انتقامی سیاست کرنی ہے تو پھر تو یہ سارا کچھ کرنے کا فائدہ ہی کوئی نہیں ہے۔ پاکستان میں کسی کو کسی سے انتقام نہیں لینا چاہیے، رول آف لا ہونا چاہیے۔ جمہوریت بہترین انتقام ہے، بے نظیر بھٹو نے بات ٹھیک کہی تھی۔ جو اصل میں بات ہے وہ تو پیپلز پارٹی نے تو جمہوریت کبھی دیکھی ہی نہیں۔ بے نظیر بھٹو کے بعد ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے، زرداریوں کا قبضہ ہو گیا پارٹی کے اوپر۔ انہوں نے بے نظیر کا سٹیٹمنٹ لے کے تو گیم اٹھا دی۔ بے نظیر نے کہا تھا کہ جمہوریت جو ہے وہ بہترین انتقام ہے، اور اگر آپ رول آف لا لے کر آئیں پاکستان میں تو ہر ظالم سے انصاف ہو جائے گا۔ رول آف لا لانے کی بات کرنی چاہیے، انصاف کی بات کرنی چاہیے، احتساب کی بات کرنی چاہیے، غلط کو غلط کہنا چاہیے۔ جب آپ ان چیزوں کی بات کریں گے نا تو آٹومیٹکلی ان ساروں کا احتساب ہو جائے گا، بجائے اس کے کہ آپ کہیں کہ ہم بدلہ لیں گے۔ تو اچھی بات یہ ہے کہ شفیع اللہ جان نے انتقامی کارروائیوں کے اپنے بیان کی تردید کر دی ہے، اور وہ بیان ان کا ایک رد عمل کے طور پہ تھا۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جیسے ہمارے اوپر ظلم ہو رہا ہے تو کبھی کبھی اس طرح کا بیان ہم رد عمل کے طور پہ دیتے ہیں۔ تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ فوری طور پہ نہ صرف انہوں نے اس بات کا ادراک کیا کہ جو سٹیٹمنٹ میں نے دیا وہ سٹیٹمنٹ غلط ہے، اور یہ اصول بھی غلط ہے۔ اگر آج ایک بدلہ لے رہا ہے، کل دوسرا لے گا، پرسوں تیسرا لے گا، تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے تو بڑا آسان رہے گا۔ یہ جرنیل آپ کے سروں کے اوپر ہمیشہ اپنے جوتے رکھ کے مسلط رہیں گے۔ کبھی ایک سیاستدان دوسرے کو مارے گا، دوسرا سیاستدان تیسرے کو مارے گا، تیسرا پھر پہلے کو مارے گا، پہلا پھر دوسرے کو مارے گا، دوسرا پھر تیسرے کو مارے گا، اور یہ اس طرح چلتا رہے گا، اور جرنیل اپنے جوتے لے کر ان کے سر کے اوپر سوار رہیں گے کہ یہ آپس میں لڑتے رہے ہمیشہ اور ہمارا بھلا ہوتا رہے، پاکستان پہ کنٹرول ہمارا رہے، ان کو لڑنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ تو اچھی بات ہے، شفیع اللہ جان صاحب نے اپنا سٹیٹمنٹ جو ہے اس کی تردید کی ہے، اور وہ ایک پولیٹیکل کارکن ہے، ابھی ان کا نیا کریئر ہے، سہیل آفریدی کا بھی نیا کریئر ہے۔ ان کو یہ سیکھنا پڑے گا کہ اگر پاکستان میں حقیقی جمہوریت اور حقیقی آزادی آ جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہر ظالم خود ہی اپنے انجام کو پہنچ جائے گا۔ ہاں، اگر کبھی دھمکی لگانے کو بہت ہی زیادہ دل کرے تو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو اور ڈکٹیٹرز کو اور ان کے طرز عمل کو دھمکی لگائیں۔ آپ کہیں کہ یہ لوگ فراڈ ہیں، آپ کہیں کہ انہوں نے ملک پہ قبضہ کیا ہوا، آپ کہیں کہ ہم ان سے قبضہ چھڑائیں گے اور ان کو کٹہرے میں لا کر کھڑا کریں گے، ہر ڈکٹیٹر کی قبر کا ٹرائل ہم کریں گے، یہ آپ کہیں، سننے میں بھی بہت اچھا لگتا ہے، اور اگر کبھی یہ آپ کر پائیں تو یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے۔ ناظرین، حفیظ اللہ نیازی صاحب کا بھی پرابلم ملتا جلتا ہی ہے۔ ایک بڑے اچھے لکھاری ہیں، ایک بڑے اچھے والد بھی ہیں۔ وہ حسان نیازی سے میری اکثر بات ہوتی تھی تو وہ اپنے والد کو بہت اونچی جگہ پہ ہمیشہ ریٹ کرتا ہے۔ مجھے یاد ہے آج بھی معلم جبہ میں میں ایک دن گیا فیملی کے ساتھ، تو وہاں پہ حسان نیازی، وہ بہت جنونی نوجوان ہے، تو اس کے ہاتھ لگ گئی وہ سکینگ کرنے والا وہ سسٹم ہوتا ہے، وہ جوتے شوتے ہوتے ہیں ان کے نیچے، وہ پلیٹس ہوتی ہیں ان کے ساتھ، یہ سکینگ کر رہے ہوتے ہیں، وہ سارا اکوپمنٹ اس کے پاس تھا۔ تو میں دیکھ رہا تھا کہ یہ کوئی 15ویں-16ویں دفعہ اوپر سے نیچے آ رہا تھا، بیچارہ پیدل چل کے اوپر جاتا تھا، وہ اتنی اوپر، وہاں سے پھر سکینگ کرتا ہوا نیچے آتا تھا۔ تو میرے پاس اچھا 1-2 دفعہ یہ گرا بھی بہت بری طرح، تو میں نے اس کو جا کے پکڑا، اس سے میری بات چیت ہوئی، تو کہتا ہے میرا تو خواہش ہے کہ میں ابا کو یہاں پہ لے کر آؤں۔ تو یہ اپنے والد سے بہت پیار کرتا ہے اور بڑی اچھی جگہ پہ ریٹ کرتا ہے کہ والد نے بڑی اچھی تربیت بھی کی ہے۔ بڑے اچھے لکھاری بھی ہیں حفیظ اللہ نیازی صاحب، بڑے اچھے انسان بھی ہیں، بڑے ملنسار بھی ہیں، لیکن ایک ان کا عجیب و غریب ہی طرز عمل ہے جو میں حیران ہوتا ہوں کہ ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے ان پہ بہت ظلم کیا، وہ یہ بتاتے ہیں بڑے باروب انداز میں، ایک سرکاری آفیسر نے جو ملازم ہے اس نے انہیں کہا کہ جاؤ جہاں تک بھاگنا بھاگو، نہ کوئی عدالت تمہارے بیٹے کا کیس سنے گی، اور اگر کوئی جج سنے گا تو وہ اس کو لٹکائے گا، تمہیں انصاف نہیں ملے گا، دوڑ لو جہاں تک دوڑنا ہے۔ تو حفیظ اللہ نیازی صاحب کہتے ہیں جی مجھے بڑی تکلیف ہوئی، انا للہ و انا الیہ راجعون بھی انہوں نے لکھا۔
ایک باپ کو واقعی تکلیف ہوتی ہے جب اس کو یہ کہہ دیا جائے اپنے بیٹے کو, چاہے وہ بے گناہ ہے, بچانے کے لیے تم نے جتنا بھاگنا ہے بھاگ لو, کوئی عدالت تمہیں انصاف نہیں دے گی, اور پھر ویسا ہی ہو, کئی مہینے گزر جائیں, سال گزر جائیں, ویسا ہی ہو, تو تکلیف تو ہوتی ہے. لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اس نظام سے حفیظ اللہ نیازی صاحب شکوہ کرتے ہیں, اسی نظام کے بارے میں حفیظ اللہ نیازی صاحب کہتے ہیں کہ یہ ظلم کر رہا ہے, ظالمانہ نظام ہے, اور اس نظام کو جو شخص کنٹرول کر رہا ہے اس کی تعریفیں کرتے ہیں. فیلڈ مارشل عاصم منیر کی حفیظ اللہ نیازی صاحب نے کئی مرتبہ تعریفیں کر دی, حالانکہ وہ اس پورے نظام کو کنٹرول کر رہے ہیں. تو جو نظام کو کنٹرول کر رہا ہے, جو ظلم کو ہینڈل کر رہا ہے, جہاں سے ظلم کا چشمہ پھوٹتا ہے, وہاں پہ آپ تعریفیں کر رہے ہیں, اور جو چھوٹے موٹے مورے ہیں ان کے بارے میں آپ نام لیے بغیر یہ کہہ دیتے ہیں. دیکھیں, میں ایک باپ کی مجبوری بھی سمجھتا ہوں. میری فیملی ان حالات سے گزری ہے, یہ بہت مشکل, بڑے کٹھن حالات ہوتے ہیں, اور بڑا صبر چاہیے ہوتا ہے, بڑا حوصلہ چاہیے ہوتا ہے. اب میں تو جبری طور پہ لاپتہ تھا, میرا تو پتہ ہی نہیں تھا کہ آنا ہے یا نہیں آنا. اس نے میرے بارے میں تو خبریں بھی چلا دی, یہاں پہ بہت بڑے بڑے صحافی بیٹھے ہوئے ہیں نام پر, جنہوں نے کہہ دیا جی کہ عمران ریاض جو ہے وہ دنیا میں نہیں رہا, مر گیا. تو ایسی خبریں بھی چلا دی گئیں. تو بڑی تکلیف ہوتی ہے فیملی کو. ان کو تو چلے پتہ ہے کہ ان کا بیٹا کہاں پہ ہے, جیل میں بند ہے, کن حالات میں ہے, پہلے فوج نے رکھا ہوا تھا, ملٹری کورٹ نے اس کو سزا دی ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کتنی بڑی تکلیف ہوتی ہے ایک باپ کے لیے. اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے. لیکن ایک میری گزارش ہے کہ جو لوگ اس وقت ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں تنقید کر رہے ہیں, ان سے لڑنا مناسب نہیں ہے. جو آپ نہیں کہہ پا رہے نا, جو آپ کے دل کے اندر ہے, جو تکلیف ہے آپ کے دل کے اندر, وہ یہ لوگ کہہ پا رہے ہیں. تو جو کہہ پا رہے ہیں, چاہے وہ پاکستان میں یا پاکستان کے باہر ہیں, ان کو تانے دینے سے بہتر ہے کہ انہیں ان کا کام کرنے دیں. میں جانتا ہوں آپ بھی وہی سارا کچھ کہنا چاہتے ہیں, لیکن پاکستان میں رہ کے, خاص طور پہ جب آپ کا بیٹا اپنا جیل کے اندر, اور جوان بیٹا ہے جس کے اوپر آپ نے ساری زندگی انویسٹمنٹ کی ہے, بڑی کوشش کی ہے, اور ایسا لائق بیٹا ہے آپ کا, تو کوئی باپ جو ہے, وہ کوئی باپ بھی ہوگا, وہ اسی صورتحال میں پہنچ جائے گا. لیکن کم سے کم جو لوگ بول رہے ہیں ان کو بولنے دیا جائے. اب ناظرین, ہماری جو گورننس کے پول ہیں نا پاکستان کے, وہ ہر دوسرے دن کھل جاتے ہیں. گورننس کے مزید پول بھی کھلے ہیں. میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں, یہ 5 دن ہو گئے ہیں. کوٹ ادو ایک پنجاب کا علاقہ ہے, آپ سب اچھی طرح جانتے ہیں, میں وہاں بہت آتا جاتا رہا ہوں, میرے دوست بھی وہاں پہ رہتے ہیں کوٹ ادو میں, اور میں انہیں ملنے جاتا تھا. بڑے ہی شاندار لوگ ہیں کوٹ ادو کے, بڑے ڈاؤن ٹو ارتھ لوگ ہیں, بڑے اچھے طریقے سے ملتے ہیں, بڑے پیار سے ملتے ہیں. مجھے بہت اچھا لگتا تھا جب بھی میں وہاں جاتا تھا, بڑے مہمان نواز لوگ ہیں. تو کوٹ ادو میں ایک انسیڈنٹ ہوتا ہے, ایک شادی کے اوپر جا رہے ہوتے ہیں لوگ, اور ایک رکشہ پورے کا پورا وہ پل کے اوپر سے وہ گر جاتا ہے نہر میں. اب یہ جو نہر ہے نا, یہ مظفر گڑھ کینال ہے, یہ بڑی گہری نہر ہے, اس میں بہت زیادہ پانی بہتا ہے, بہت بڑی نہر ہے, بڑی گہری نہر ہے, اور اس سے باہر نکلنے کا راستہ بھی نہیں ہے. کیونکہ میں یہاں سے نا جب گاڑی میں خود ڈرائیو کرتا تھا تو میں دیکھتا تھا اس نہر کے دونوں کنارے پکے ہیں, تو اس سے باہر نکلنا اتنا آسان نہیں ہے. یہاں میرے پاس ویڈیوز ہیں, میں دیکھ رہا ہوں کہ اپنی مدد آپ کے تحت خواتین جو ہیں وہ لوگوں کو نکال رہی ہیں, ریسکیو کر رہی ہیں. یہ میں نے خود دیکھی ویڈیوز, میں نے خود تصاویر دیکھی ہیں. اور ایک رکشہ جو گرا ہے اس کے اندر 3 عورتیں تھیں, 20 معصوم بچے تھے, اور 3 مرد تھے. اب وہاں پہ جو نہر ہے اس کے گرد کوئی حفاظتی بندوبست ہی نہیں ہے, پورا رکشہ ہی اندر گر گیا. اچھا چلے, رکشہ گر گیا تو ریسکیو آ جانا چاہیے تھا, فوری طور پہ نہر کا پانی پیچھے سے بند ہو جانا چاہیے تھا. نہر کا پانی بند ہو جاتا تو کم سے کم جو لاشیں ڈھونڈنا ہے وہ آسانی ہوتی, لوگ زندہ بھی بچ سکتے تھے. کچھ لوگوں کو زندہ نکال لیا گیا, اور تمام لوگوں کو جن کو زندہ نکالا گیا وہ مقامی افراد نے نکالا. ریسکیو والے جو ہے وہ کافی تاخیر کے ساتھ پہنچے, 6-7 لوگ ان کے آئے, ایک کشتی وہ ساتھ لے کر آئے, لیکن ایک بھی لاش ریسکیو والوں نے نہیں نکالی. جو لوگ وہاں پہ کام کر رہے تھے انہوں نے 12 لاشیں نکالی ہیں, جو مقامی لوگ ہیں انہوں نے خود نکالی ہیں اپنی مدد آپ کے تحت, بچوں کی لاشیں. 12 لاشیں نکلی ہیں. 3 لاشوں کے بارے میں ابھی تک کچھ پتہ نہیں چل رہا, لاشیں مل ہی نہیں رہی. ایک لاش جو ہے وہ جائے وہ کنواں سے لگ بھگ کوئی 25 کلومیٹر دور جا کے ایک ہیڈ سے ملی ہے, اور ایک لاش جو ہے وہ بہتی بہتی جو ہے وہ رابطہ نہروں میں چلی گئی, اور وہاں سے ہوتی ہوئی وہ کھیتوں میں چلی گئی, کھیتوں سے جا کے ملی ہے. تو عجیب و غریب صورتحال ہے, یہ گورننس کی حالت ہے پنجاب میں. کوئی بھی بڑا ڈیزاسٹر جب بھی ہوتا ہے نا تو یہ ایکسپوز ہو جاتے ہیں. روٹین کے چھوٹے موٹے معاملات میں بیوٹیفیکیشن پلانز یہ بناتے رہتے ہیں, یعنی ایک بازار ہے وہاں پہ تاجروں سے پیسہ لے کے, تاجروں کا ہی پیسہ لگا کے, تو اس کی اچھی سی ڈیکوریشن کر کے, وہاں پھول بوٹے لگا کے, اور تھوڑا سا اس کو سجا کے, چوک شوک لگا کے اس کی تصویریں بنا لیتے ہیں, اور وہ تصویریں بنا کے جو ہے ان کو جاری کر دیتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں جی بیوٹیفیکیشن ہو گئی ہے. تو اس کو گورننس نہیں کہتے. آپ کی گورننس کا پتہ چلتا ہے جب کوئی مشکل آتی ہے, جب کوئی مصیبت آتی ہے. پاکستان کا میڈیا یہ خبر بھی نہیں دے رہا.
मकामी सहाफ़ियों ने मेरे से रब्ता किया और उन्होंने कहा इमरान साहब आप ही ये खबर दे दें, पाकिस्तान का मीडिया तो इस खबर को चलाने के लिए तैयार नहीं है। 12 घंटे के बाद पानी बंद किया है इंतजामिया ने, और जो रेस्क्यू का अमला बाकायदा पहुंचा बड़ी तादाद में, जब रेस्क्यू के लोग आए तो वो बहुत देर के बाद आए, जब तक काफ़ी लाशें निकाल ली गई थी। और आज 5 दिन हो गए हैं, 5वें दिन तक भी जो इतला आई वो ये कि 3 लोगों की लाशें अभी तक वहां से पानी में से नहीं निकाली जा सकी। ये है जनाब हमारी गवर्नेंस। शरीफ खानदान जब भी इक्तदार में आता है ना कोई रिकॉर्ड कायम करता है। एक इनका रिकॉर्ड है जो कभी नहीं टूटता। ये जब भी इक्तदार में आते हैं ना, आप 90s से लेके अब तक देख लें, ये हमेशा गंदम इंपोर्ट हमें करनी पड़ती है। ये जब भी इक्तदार में आते हैं क्या होता है ऐसा कि गंदम अच्छी खासी पैदावार के बावजूद हमें बाहर से मंगवानी पड़ती है। कौन इसके अंदर कमीशन खाता है? क्यों बाहर से गंदम हमेशा मंगवानी पड़ती है? किसी और के दौर में तो नहीं मंगवानी पड़ती। अगर किसी और दौर में मंगवानी पड़ती है तो बहुत थोड़ी मंगवानी पड़ती है। शरीफ खानदान में हमेशा जब भी इक्तदार में आते हैं हमारी गंदम गायब हो जाती है, बाहर से मंगवानी पड़ती है। ये करते ये हैं कि किसानों से गंदम उठाते हैं और बाहर महंगे दामों बेच देते हैं, गंदम स्मगल कर देते हैं और यहाँ पे मिडल मैन बहुत पैसा बना लेता है। लेकिन फिर पाकिस्तान जो है वो बाहर से गंदम मंगवाता है। तो इस मरतबा फिर पाकिस्तान जो है वो बाहर से गंदम मंगवा रहा है। इन्होंने अपना रिकॉर्ड टूटने नहीं दिया। नादरीन, कश्मीर के अंदर जो है वो अभी तक एहतजाज जारी है। लगभग 2.25 महीने हो गए हैं। वो लोग पीछे नहीं हट रहे, वो अब तक एहतजाज कर रहे हैं अपने मुतालबात के हक में। जबकि वहाँ पे एक नई सरकार भी बना दी गई है। नवाज शरीफ साहब मरी में बैठे हुए फैसले कर रहे हैं कि जनाब किसको मैंने मखसूस नशस्तें देनी है, कौन वज़ीर आज़म होगा, किसको कौन सी वजारत दी जाएगी। तो नवाज शरीफ साहब वहाँ पे फैसले कर रहे हैं। एक जाली हुकूमत उनको बनाकर दे दी गई आज़ाद कश्मीर में, और हम सब जानते हैं कि ये हुकूमत कैसे बनाकर दी गई थी। तो अब नाजरीन वहाँ पे एक और नौजवान आज शहीद हो गया और उसके वालिद से लोग जाकर मिल रहे हैं, गले लगा रहे हैं। बड़ा प्यारा नौजवान था, बिल्कुल जवान बच्चा था, सयाम उसका नाम है। वो भी शहीद हो गया जख्मों की ताब ना लाते हुए, और उसको जो है उसकी मैयत ले जाई गई। घर में लोग वहाँ पे इकट्ठे हो गए। कश्मीर में जो नफरत का बीज बो दिया गया है ना, ये खुदा ना खास्ता दरख्त बन जाए, इससे पहले जो है वो कश्मीरियों को गले से लगाना चाहिए। मैं आपको आज भी कह रहा हूँ कि उनके सारे मुतालबात नाजायज़ नहीं है। आपने उनके साथ बहुत ज़्यादती की, लेकिन इसके बावजूद वो पाकिस्तान का नारा भी लगाते हैं, पाकिस्तान के साथ खड़े भी हैं। उनके गिले और शिकवे जो हैं उनमें से ज़्यादातर जायज़ है। लिहाजा उनकी बात सुने और उनके साथ आगे बढ़े। पाकिस्तान की शारग है कश्मीर, तो हमें ये बात सबसे ज़्यादा खुद समझनी चाहिए। नाज़रीन, बलूचिस्तान में जब DGI-SPR की जानिब से स्टेटमेंट आया कि ये कोई खुदकुश बमबार की गाड़ी तैयार कर रहे थे, उसके नतीजे में धमाका हो गया। वहाँ कोई टेक्निकल इशू हो गया और धमाका हो गया और सारे लोग मर गए। तो वो खाते में डाल दिया गया था कि जनाब ये लोग तो दहशतगर्द थे सारे। लेकिन मकामी अफराद का कहना कि जी ऐसा नहीं है। अब वहाँ पे 9 बच्चे, 7 खवातीन और 12 मर्द जाँ बहक हुए थे। उनकी तादाद टोटल मिला के 28 है बलूचिस्तान में। वहाँ जो मकामी अफराद हैं उन्होंने वीडियो जारी की है। उस वीडियो में वो दिखा रहे हैं कि ये कोई यहाँ पे ट्रक तैयार नहीं हो रहा था धमाके के लिए, जिसका क्लेम किया जा रहा है कि ट्रक तैयार हो रहा था और उसमें धमाका करना था और उसकी वजह से वो यहाँ फट गया और ये लोग मारे गए। नहीं, ऐसा नहीं है। उन्होंने बाकायदा सबूत दिखाए हैं कि उन पे एरियल स्ट्राइक की गई है। बल्कि वो पुर्जे जो एरियल स्ट्राइक के अंदर जो हथियार इस्तेमाल किए गए उनके टुकड़े भी उन्होंने दिखाए और उन्होंने बताया कि हमारे ऊपर एरियल स्ट्राइक हुई है, फ़िज़ाई हमला हुआ है। ये कोई यहाँ पे हादसे के नतीजे में या कोई बम तैयार करते हुए ये सारा कुछ नहीं हुआ। तो उन्होंने वहाँ से वीडियोस जारी कर दी। तो वहाँ मकामी लोग, मकामी सहाफ़ी जो हैं वो यही बात बता रहे हैं कि सुराब में एहतजाज जारी है और वजह उसकी ये है कि 28 लोग बेगुनाह जो है वो जाँ बहक हुए हैं और उनके ऊपर एक फ़िज़ाई हमला हुआ है। अब इसको कोलेटरल डैमेज आप कहेंगे, इसको कैसे रियासत जस्टिफाई करेगी? आप लोगों की मदद के बगैर आप दहशतगर्दी को ख़त्म नहीं कर पाएंगे। रोज़ाना की बुनियाद पे बलूचिस्तान में दहशतगर्दी का कोई ना कोई वाक़या होता है, क्योंकि बलूचिस्तान के लोग आपके साथ नहीं खड़े। आपने वहाँ पे एक जाली हुकूमत बनाई है। जब तक आप लोगों को मैंडेट नहीं देंगे, जब तक आप लोगों को राज़ी नहीं करेंगे, तब तक आप दहशतगर्दी का मुकाबला नहीं कर सकते। ये मुमकिन नहीं है। ये पहले कभी नहीं हुआ और ये आइंदा भी नहीं होगा। आपको लोगों के सामने जाना पड़ेगा, लोगों से बात करनी पड़ेगी, लोगों को राज़ी करना पड़ेगा। देखें ना, वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में अभी दीर के इलाके में जब पुलिस पे हमला होता है तो मकामी अफराद निकल कर आ गए। उन्होंने आगे पुलिस को रेस्क्यू किया, उन्होंने पुलिस के साथ मिलकर लड़ाई की और दहशतगर्दों को भगा दिया। तो देखें ना, पुलिस के साथ तो लोगों के मामला ठीक है, तो फौज ने अपने मामला क्यों खराब किए हुए? सिर्फ एक वजह से
کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ عاصم منیر کے اقتدار کو طول ملے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ عاصم منیر صاحب ایک آدمی کے لیے سارا کچھ، اتنی بڑی فوج قربان کر دیا آپ نے، اتنی بڑی امیج آپ کا جو بنا ہوا تھا پاکستانیوں میں، وہ امیج آپ نے اپنا خراب کر دیا. ایک آدمی کبھی بھی فوج نہیں ہوتا. یہ ہمیں DGISPR نے بتایا تھا، اور اس نے کہا تھا کہ آرمی چیف فوج نہیں ہوتا، اور کوئی بھی آرمی چیف اپنی فوج سے بڑا نہیں ہوتا، اور کوئی بھی فوج اپنے ملک سے بڑی نہیں ہوتی. اس بات کو یاد رکھیں. میرے خیال میں یہ بہت ٹھیک الفاظ تھے ان سے بہت سارے اختلافات، لیکن اس کے باوجود یہ جملے ان کے ٹھیک تھے آصف غفور کے، اور فوج کو خود اس کے بارے میں سوچنا چاہیے. اب تک کے لیے اتنے. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.